सलमा को नैना ने पागल किया है। नैना को सितारा ने इतने सपोर्ट किया, नैना के पास कुछ भी नहीं था। नैना को सितारा ने इस मकाम पे सितारा लेकर आई थी। लगाए हैं कि सलमा को मरीज कर दिया इसने। जब तक मैं जाती थी सलमा के पास, सलमा मेरी फर्मा बरदार बेटी थी, मैं उसके पास जाती थी तो वह कहती थी, मैं ऐसे दरवाजे से आती थी तो वो उठ खड़ी थी, अम्मा बैठ जाओ, ठीक है। जिस जिस दिन का ये नैना ने कहा है, उस दिन का मैं जाती हूँ दरवाजे के पास तो कहती है क्या हुआ, किस लिए आई हूँ। मैं हाथ बांधती हूँ, मुझे ऐसे कर देती है। मैं कहती हूँ सलमा, मैं तेरी माँ हूँ। कहती है रिएक्शन लेने आई हो, तुम मेरे से रिएक्शन लेने आई हो। मैं रो रो के मरीज, मैं अपने लेट गई बिस्तर पे, मैं जितनी रोती रही तो सलमा ने मुड़ के नहीं देखा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल चाल है? उम्मीद है आप लोग ठीक ठाक होंगे। हम भी बिल्कुल ठीक हैं, अल्लाह पाक का शुक्र है। अल्लाह पाक आप लोगों को खुश रखे, आबाद रखे, ढेरों खुशियाँ दे। तो आज का जी मेरी जो वीडियो है वो सारा यासीन के लिए मैं बना रही हूँ और उसी पे बना रही हूँ। वीडियो मेरी और बनी हुई थी, मैंने वो लगानी थी, बहरहाल मैंने सोचा भी नहीं, मैंने आगे 2 वीडियो बनाई हैं तो मैं ये भी बनाऊँ। अल्लाह पाक इन सब को हिदायत दे और अल्लाह पाक इनके घर की परेशानियां जो मसले मसाइल हैं सब अल्लाह पाक ख़त्म कर दे। तो वीडियो कुछ यूँ है, अभी मैं देख रही थी सुबह रात को, मैं कहीं गई हुई थी, लेट आई तो अब मैं यूट्यूब अपनी मैंने खोली तो सितारा यासीन की वालदा ने वीडियो बनाई हुई थी, अम्मी ने, उसकी अम्मी मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। तो इन बेटियों ने ये भी ना सोचा, सितारा की माँ ने भी, हम एक माँ बाप की औलाद हैं और हम ऐसा काम करेंगे तो हमारे माँ बाप पे क्या बीतेगी। तो मैंने यकीन कर जब उसकी माँ के मुंह से सुना भाई मेरी बेटी सितारा बेकसूर है तो मैं बड़ी खुश हुई। मैंने कहा अच्छा चले, अल्लाह का शुक्र है हम लोग सही साबित हो गए, जो लोग रिएक्शन वाले थे वो गलत साबित हो गए। तो मैं बड़ी खुश हो गई भी चले सितारा बिल्कुल सही है, सच्ची है, तो अल्लाह पाक उसको अपने घर में खुश रखे। तो सलमा ने ऐसा क्यों किया, तो उसकी माँ ने ये कहा भी सलमा ने ऐसा इसलिए किया, जो नैना है नैना ने सारा कुछ करवाया है। भाई नैना झूठ बोल बोल के सारा कुछ बताती थी। अच्छा जी, वो अज़ान होने लग पड़ी थी तो फिर मैं चुप कर गई थी, वीडियो बीच में ही रोकनी पड़ी। तो मैं यही कहूँगी भी उसकी वालदा ने ये कहा तो मैं ना सारा सलमा के बारे में सोचना शुरू हो गई भी इसने ऐसा क्यों किया। तो उसने कहा भी नैना की वजह से। उसकी अम्मी कहती है भी मैं जब सलमा के पास जाती, मेरी इतनी फर्मा बरदार बेटी थी, मैं जब उसके रूम में जाती हूँ और उसकी मैं आवाज़ देती हूँ सलमा सलमा, तो वो मेरी बेटी आगे से रोना शुरू कर देती है, चीखें मारने शुरू कर देती है। यूँ ये नहीं कि उसको इतना ज़हनी डिप्रेशन है। तो मैं पास बैठी रो रही थी तो मेरी बेटी ने पलट के मुझे नहीं देखा, नहीं तो मेरी बेटी तो हज्जत गुज़ार है, नमाज़ें पढ़ती हैं, तो वो मेरे से एक आवाज़ पे खड़ी हो जाती है। तो मैं ये सुन के ना मुझे बड़ा दुख हुआ कि नैना को ऐसा नहीं करना चाहिए। और ये देखें सारा रोल नैना अदा कर रही है। तो नैना को हम लोग समझते थे मतलब उनकी भांजी है तो हमारे भांजियों की तो जरूरत नहीं हमारे सामने ऊंची आवाज़ में बात भी कर जाए। तो ये लोग भाई क्या कर रहे हैं। तो फिर अब मैं उसके बाद मैंने देखा उसका पाक विलेज व्लॉग वाले भाई हैं एक, वो भी सितारा के भाई बने हुए हैं। तो अब हम क्या कर सकते हैं, जब बेबो सितारा की माँ बनी है, वो भी रात को लाइव करके इसकी इज़्ज़त उछाल रही थी। तो मुझे बड़ा गुस्सा वैसे चढ़ा भी चलें वो गलत ही सही, उससे गलती हो गई है यही मान लेते हैं, तो आप लोग उसकी अब इज़्ज़त इस तरह ना उछालें। आप लाइव करके, बेबो पता नहीं क्या क्या कह रही थी, आप जाके लाइव बेबो की लाइव देख सकते हैं रात की। और पाक विलेज व्लॉग वाले भाई उसके बने हुए थे, उसके घर गए, उस अपने बेटा हुआ उसको मिठाई दे के आए, सारा कुछ किया। तो अब वो भी उसने भी बनाई, वो कहता ना मैं सितारा के साथ हूँ ना मैं सलमा के साथ हूँ, मैंने सलमा को मैसेज किए तो सलमा ने मुझे प्रूफ दिए, मैसेज जो इनके थे वो लीक हुए। और सलमा ने मुझे कहा अभी सितारा ने मैंने सितारा से पूछा, उसमें मैंने मैसेज वो मैंने भी पढ़े हैं, मैं कुछ लगाऊंगी मैसेज। सलमा ने सितारा से कहा भी वो कराची क्राउन होटल, सितारा ने कहा भी आप मैसेज ये जो चीज़ें हैं ना मीडिया पे लेके आए, तो सलमा ने कहा नहीं इसके लिए तैयार हो जो मैं लेके आऊँगी, आप लोगों ने मेरी इज़्ज़त का नहीं सोचा तो मैं आप लोगों की इज़्ज़त का क्यों सोचूं।
تو وہ اس نے کہا بھی میں مر جوں گی، میرے بچے یتیم ہو جائیں گے، تو اس کی ذمہ دار آپ ہو، کہتی مر جا۔ تو اس نے ایسے کہہ کے تو میسیج بند کر دیے، فون بند کر دیا، وہ بھی ساجد کے فون سے، کہتی میں نے اس کو بلاک کیا ہوا۔ تو اسی طرح جی ساری مطلب پاک ویلیج والے ولاگ نے بھی سارا کچھ ستارہ کے بارے میں بتا دیا۔ وہ کہتا ہے آپ لوگ مجھے میرے سبسکرائب کم ہو جائے۔ اچھا میں نے ایک بات اور نوٹ کی ہے، ستارہ کے سبسکرائبر جو ہے نا وہ اس کو چھوڑ رہے ہیں، اور اس کے سبسکرائب کتنے کم ہو گئے ہیں۔ 8,35,000 تھے جب یہ بات ہوئی، تو اب 32 ہو گئے، میں نے یہ دیکھا۔ تو اگر ہم غلط کام کریں گے تو ہماری عزت تو کوئی نہیں کرے گا، یہ تو میں بھی یہی کہوں گی۔ تو اس نے سلمان نے اسے کہا کرون ہوٹل والی بات کریں، کراچی والی، میں تو سارے ثبوت لے کے آؤں گی۔ تو اس نے ستارہ نے اس سے معافی مانگی، تو اس نے نہیں معاف کیا۔ تو اب میں سلمیٰ سے یہ کہوں گی، سلمیٰ میڈیا پہ یہ بات نہ چھالیں پلیز، جو بھی ہے گھر میں بیٹھ کے سولو کر لیں، اپنے ہسبینڈ کو سزا دیں، سسٹر کو سزا دیں، اور سزائیں بہت ہیں، میڈیا پہ نہ لے کے آئیں، تاکہ ہم لوگ مذاق بنائیں گے اور بھی کسی کے جو بہنوئی ہیں، بہن ہیں، وہ ایک دوسرے پہ اعتبار نہیں کریں گے۔ تو میں یہی کہوں گی سلمیٰ جو کچھ بتانا تھا وہ بتا چکی، آپ مزید اور کچھ نہ شیئر کریں، یہ ریکویسٹ ہے، کیونکہ جو ہمارے جیسے لوگ گھروں میں رہتے ہیں، ہم اپنے بہنوئی کے ساتھ یا مطلب ہر فیملیز میں اپنے بہنوئی کے ساتھ باہر بھی چلے جاتے ہیں، ان کے گھر بھی جا کر رہ لیتے ہیں، تو لوگوں کا اعتبار اٹھ جائے گا، ہر بندہ ایک جیسا نہیں ہوتا۔ تو پلیز اس پہ غور کریں۔ اور ان کی جو سلمیٰ اور ستارہ کی بھابی ہے نا، فاروق یاسین کی بیوی، وہ ان کے سلمیٰ کے ہسبینڈ کی سسٹر بھی ہے، تو وہ بھی رات کو ولاگ اس نے بنایا، سو میں نے دیکھا، وہ کہتی ہے بھی میرا بھائی گناہ گار صحیح جو بھی ہے، سلمیٰ نے اچھا نہیں کیا ویڈیو لا کے۔ یہ میں بھی کہوں گی سلمیٰ کس سے انصاف مانگ رہی ہے؟ میڈیا ہمارا جو ہے یہ ہمارے جج تھوڑے ہیں، یہ تو ہمیں ویوز نہیں دیتے اچھے طریقے سے، ہمیں انصاف کہاں سے دیں گے؟ تو وہ کہتی ہے بھی میں نے یہ جو سلمیٰ کی امی ہے، ستارہ کی امی ہے، اس کا میرے ابو کے ساتھ نکاح ہوا ہے، وہ میرے ابو کے نکاح میں ہے، سلمیٰ کے پاس نہیں رہ رہی، مجھے سلمیٰ نے روکا ہوا تھا، تو میں نے نہیں بتایا، آج میں بتاتی ہوں، وہ میری جو ساس ہے وہ میرے ابو کے ساتھ شادی کر کے رہ رہی ہے۔ یار ایسے ان لوگوں کے راز باہر آ رہے ہیں، ایک سلمیٰ کی بات رکھنے سے، اب دیکھیں کتنے پردے فاش ہو رہے ہیں۔ تو پلیز اسی طرح گھر کی باتیں نہ رکھیں، نہ اچھالیں، تو اپنے گھر کی بات گھر تک ہی رکھیں۔ میں تو کل تک یہی سوچ رہی تھی یہ سب کچھ ویوز کے لیے کر رہے ہیں، یہ سب بھائی ٹوپی ڈرامہ ویوز کے لیے، تو نہیں بھائی، نہیں یہ ویوز کے لیے نہیں کرتے، یہ کہانیاں صحیح سچی کہانیاں بنا کے سامنے لے آتے ہیں، تو ان کو ویوز ملنا شروع ہو جاتے ہیں۔ ہم لوگوں کو ویوز کیوں نہیں ملتے؟ ہم لوگ تو اصل اور سچا اور کام کرتے ہیں، اتنا ذلیل ہو کے خوار ہو کے کام کرتے ہیں، تو ہماری اتنی ویڈیو پہ ویوز نہیں آتے، وہی گنے چنے 300 400 آ گیا تو ہم لوگ اتنے خوش ہو جاتے ہیں، کسی پہ 1K ہو جائے تو ہم اتنا خوش ہو جاتے ہیں۔ ان لوگوں کو لاکھوں سے ملین سے ویوز آ رہے ہیں، تو ہم لوگ ہی دیکھتے ہیں تو وہ ویوز ملتے ہیں، تو ان کے کارنامے میں بھی پھر بڑے بڑے نکل آتے ہیں باہر۔ تو خدارا اس طرح کی ویڈیو نہ ڈالا کریں، اور پلیز سب کی ویڈیو دیکھا کریں، تو اسی طرح ہمیں بھی پیار دیا کریں، ہماری ویڈیو بھی دیکھا کریں، ہماری ویڈیو بھئی گھر کی ہوتی ہے، اچھی ہوتی ہے، تو ہم لوگ تو ولاگ ہی بناتے ہیں، صاف ستھرے ہوتے ہیں، اور سچ بول کے بناتے ہیں، جھوٹ کچھ نہیں ہوتا۔ تو آج کی میری جس کو ویڈیو اچھی لگے وہ بتانا بھی کیسی ہے، اور اگر مطلب اچھی بنا رہی ہوں تو پھر بھی بتانا، اگر نہیں صحیح بنا رہی پھر بھی بتانا۔ تو میں بھی یہ اسی لیے ریکویسٹ کر رہی ہوں کہ کوئی اور کام نہ ہو جائے، کیونکہ وہ کل والی ویڈیو میں نے یہی بتایا تھا، اسی طرح ذہنی ڈپریشن دیا عامر لیاقت کو، اور وہ ذہنی ڈپریشن ہو گیا، اور وہ بیچارہ دنیا سے چلا گیا۔ تو چلو اگر ستارہ سے غلطی ہو بھی گئی ہے تو اب اتنا نہ اچھالیں اس کو، ان کی عزت نہ اچھالیں۔ تو مجھے لگتا ہے اب یہ بھی ذہنی مریض نہ ہو جائے، اور سلمیٰ تو ہو چکی ہے، اس نے یہ بھی بتایا ہے اس کے ویلیج ولاگ والے کو، میں نے مرنے والی گولیاں بھی کھائی تھیں، میں ہاسپٹل سے آئی، پھر میرے ہسبینڈ نے مجھے جھوٹ بولا بھئی میں اپنا صرف فون دکھ سکھ کے تک میری بات تھی، ہم کال کرتے تھے، یہ کرتے تھے، کہتی کچھ دن گزر گئے تو پھر میں نے دیکھا، وہ میں نے میسیج پڑھے ہیں، کچھ دن دیکھا تو بعد میں یہ ہوٹل میں کراچی رہ کے گیا 8 دن، تو یہاں پہ ستارہ تھی، تو اس طرح کی باتیں سامنے آ رہی ہیں تو وہ نہیں اچھی لگتی۔ اور یہ میں نے ایک اور میری یاد، سارا قصور یہ نینا کا اور شاہ رخ کا ہے، شاہ رخ اس کو پوری سپورٹ کرتا رہا ہے، نینا کو کرتا ہے، سزا تو ان کو ملنی چاہیے، وہ تو چلے بیوقوف بن گئی، اور بیوقوف اس آدمی نے بنا دیا، اس کو شرم نہ آئی، اس کی جوان بیٹیاں تھیں،
اور بیوی اتنی پیاری تھی اور اتنی سمجھدار تھی، اور یہ تو چلو میں مانتی ہوں یہ گھر سے بےگار ہو رہی تھی، اس کے ہسبینڈ اس کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کر رہے تھے، اس کا ذہن خراب ہو گیا، اس سے غلطی ہوگی، اگر فور ایگزامپل ہوگی ہے، سچ ہے تو نہیں کرنی چاہیے۔ میں آج کی ویڈیو یہاں ہی بند کر دوں گی، بھائی میرے سے نہیں بن رہی، آگے مجھے شرم آتی ہے، تو کل انشاءاللہ دیکھیں گے کس ٹاپک پہ ویڈیو بناتے ہیں۔ اوکے جی، اللہ حافظ، خوش رہیے، پیار بانٹیے، دعاؤں میں یاد رکھنا، اور ویڈیو کو فل واچ کرنا، اور اپنا میری رائے دینا میری ویڈیو پہ کمنٹ اچھے اچھے کرنا، اور بتانا بھی مطلب میں صحیح کہہ رہی ہوں، بھی اس طرح ویڈیو نہ بنائیں، نہ اچھالیں، اس کی عزت بار بار نہ اچھالیں، میں صحیح کہہ رہی ہوں کہ غلط کہہ رہی ہوں، جس کو غلط لگے وہ بھی بتا دے، جس کو اچھا لگے وہ بھی بتا دے، کیونکہ میں کہتی ہوں کہ اس کے بھی بچے ہیں، 4 بچے ہیں، اس کے بھی 3 بچے ہیں، اب اس کا ہسبینڈ تو آگے اس سے اچھا سلوک نہیں کر رہا، تو وہ اس کو چھوڑ دے گا۔ اچھا جی، خوش رہیے، پیار بانٹیے، اوکے جی، اللہ حافظ۔